السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد آج کا سبق سن لیجئے آج کے سبق کی سرخی ہے زنا سے بچئے پارٹ نمبر 8 زانی مردوں اور زانی عورتوں کا جہنم میں بہت برا حال ہوگا ایک روایت میں حضرت بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل فرماتے ہیں کہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں بوڑھے زناکار پر لعنت کرتی ہیں اور بدکار عورتوں کی شرمگاہوں کی بدبو سے خود جہنمی بھی اذیت میں ہوں گے۔ یہ حدیث بزار میں ہے اور ترغیب ترہیب میں بھی ہے۔ حدیث نمبر 3659۔ خلاصہ ہے کہ یا بوڑھے کا تذکرہ ہے، اس کا مطلب کہ جوان کو اجازت ہے نہیں، جوان ہو یا بوڑھا ہو، زانی ہو یا زانیہ ہو، ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں لعنت کرتی ہیں، بددعائیں کرتی ہیں کہ کتنے خراب لوگ ہیں۔ اس لیے اس لت کو لات لگائیے، زنا کی لت کو لات لگائیے اور بدکار عورتوں کی شرمگاہوں کے بدبو سے خود جہنمی بھی تکلیف میں ہوں گے۔ جہنمی کہیں گے کہ یہ اتنی بدبو کہاں سے آ رہی ہے، بھی گناہ تو ہم نے بھی کیے ہیں لیکن یہ بدبو کہاں سے آ رہی ہے؟ تو یہ کہا جائے گا کہ یہ جو بدکار عورتیں تھیں ان کی شرمگاہوں میں سے یہ بدبو جو ہے نکل رہی ہے۔ اس لیے اس سے بالکل حفاظت کیجیے اپنے آپ کی۔ اب جو ہے ایک دعا پڑھوا رہا ہوں، پڑھ لیجئے۔ ضد نفاق اور تمام برے اخلاق سے اللہ کی پناہ۔ پڑھیے میرے ساتھ، اللہم انی اعوذ بک من الشقاق والنفاق وسوء الاخلاق۔ ترجمہ بھی پڑھ لیجئے، اے میرے پیارے اللہ، میں تیری پناہ لیتا ہوں ضد سے، نفاق سے اور تمام برے اخلاق سے۔ یہ حدیث ابو داؤد اور نسائی میں ہے۔ بعض عورتیں ضدی ہوتی ہیں، بعض مرد ضدی ہوتے ہیں اور بعض آفیسر ضدی ہوتے ہیں۔ خیر، جو بھی یہ پڑھے گا، اللہ تعالیٰ ضد نفاق اور تمام برے اخلاق سے اللہ اس کی حفاظت کرے گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان سے نکلے ہوئے جملے، ان جملوں میں اللہ نے بہت اثر رکھا ہے۔ اور میری کتاب جو نئی آئی ہے، جدید ایڈیشن منتخب 26 صورتیں مومن کا ہتھیار، اللہ کی پناہ، چوتھی منزل پر، پیر والی منزل میں دعا نمبر 664 پر یہ دعا میں نے لکھی ہے اور ایمیجز بنا کر بھی بھیج رہا ہوں۔ 24 گھنٹے میں ایک دو مرتبہ تو پڑھنے کا اہتمام کیجئے تو ضد پانا دور ہو جائے گا۔ بعض عورتیں ضدی ہوتی ہیں، بعض مرد ضدی ہوتے ہیں، یہ ہوتا ہے، دنیا کے اندر چلتا آتا رہتا ہے۔ اس لیے اسے پڑھنے کا اہتمام کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا عمل کرنے کی توفیق عطا